پشاور لیفٹیننٹ جنرل حسن حسن حیات نے پاک فوج کی جانب سے یونیورسٹی آف پشاور میں تعمیر کردہ اسپورٹس کمپلیکس کا افتتاح کیا اور طلبہ سے ملاقات میں متعدد شعبوں میں خیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا. مقامی بریگیڈ کمانڈر نے مکین مارکیٹ میں مختلف شعبہ ہائی زندگی سے تعلق رکھنے والے مقامی لوگوں سے ملاقات کی اور علاقے میں لوگوں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا. کمانڈر چترال اسکاؤٹس کی زیر صدارت سول انتظامیہ اور دیگر اداروں کی مشترکہ سیکورٹی کانفرنس میں چترال میں امن و امان کے قیام کے لیے موثر اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. تحصیل پنوا میں مقامی بریگیڈ کمانڈر اور ملاخیل قبیلے کے مشران کے مابین ملاقات میں علاقے میں امن و استحکام برقرار رکھنے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ٹانگ میں مقامی سیکٹر کمانڈر اور بیٹنی قبائل کے مشران کے مابین جرگے میں امن و امان کے قیام کے لیے باہمی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا. تحصیل دوسلی میں مقامی بریگیڈ کمانڈر نے بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ان میں اسکول بیگس اور اسٹیشنری کی اشیاء تقسیم کی. مومند کے علاقے امبار میں غیر سرکاری تنظیم کے تعاون سے قائم کردہ فری میڈیکل کیمپ میں 1200 سے زائد مریضوں کو مفت علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی گئی. وادی تیرہ میں سیکورٹی فورسز کے تعاون سے کمبر خیل، سپا، ملک دین خیل اور کوکی خیل کے 200 کسانوں میں بھی زرعی علاج تقسیم کیے گئے.